ہے کہ یہ احرام طاقت اور پائیداری کی علامت ہے. لیکن یہاں یہ سوال ادراک کے دریچوں پر دستک دیتا ہے کہ طاقت اور پائیداری کی علامت کے طور پر کیا امریکہ میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا جو اس نے مصر کے احرام کی علامت اپنے نوٹ کی زینت بنائی. نہیں, امریکہ میں یقیناً ایسے مقامات تھے, ہر ملک میں ہوتے ہیں, ہر ملک کی کرنسی پہ اسی ملک کی کوئی یادگاری جگہ کوئی ایسی چیز دکھائی جاتی ہے. لیکن چونکہ امریکہ کی جو آزادی یا تشکیل ہے اس کے مقاصد ہی کچھ اور تھے, اس لیے جس مقاصد کے تحت یہ ملک آزاد کروایا گیا تھا یا جو فورسز اس کو رول کروا رہی تھیں